بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے پیارے دوستو، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج میں نے ٹویوٹا rav4 گاڑی آپ لوگوں کے لیے ڈھونڈ لیا ہے۔ اگر آپ اس کا پورا ڈیٹیل انفارمیشن جاننا چاہتے ہیں، مثلا لوکیشن، پرائز اور مالک کے ساتھ خود رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا۔ اور اگر آپ نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں اور ساتھ میں اس گھنٹی کو بھی دبا دیجئے۔ اس سے ہوگا کہ جو ویڈیو میں اپلوڈ کرتا ہوں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو چلو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ اس کی فرنٹ لک چیک کریں، یہ ہے اس کی فرنٹ لک۔ اب آپ اس کی سائیڈ لک چیک کریں، یہ ہے دوسری سائیڈ لک، اس کی بلیک کلر ہے۔ اور اب اس کی بیک سائیڈ چیک کر سکتے ہیں۔ اب آپ اس کی انجن چیک کر سکتے ہیں۔ یہ انجن کا صورتحال کچھ اس طرح ہے۔ یہ اس کی ڈگی کی تصویر ہے، ڈگی آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ اس طرح ہے۔ اور یہ اس کی ڈیش بورڈ کی تصویر آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ اس کی فرنٹ سیٹ کا تصویر۔ ابھی اس کی ڈیٹیل کی جانب چلتے ہیں۔ یہ ہے ٹویوٹا rav4 گاڑی ہے، 2005 ماڈل ہے۔ ڈرائیونگ جو یوز ہو گیا ہے 1,35,000 کلومیٹر یوز ہو گیا ہے۔ فیول جو ہے اس کا پیٹرول ہے، کنڈیشن یوز ہے، کراچی کا رجسٹر ہے، اور 80% جینین ہے۔ آٹو ٹرانسمیشن ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے اوریجنل فائل ہے، سب کچھ کلیئر ہے۔ اس کا جو لوکیشن ہے بحریہ ٹاؤن لاہور میں یہ گاڑی موجود ہے، اور اس کا جو پرائز ہے 18,65,000 روپے ہے۔ اگر آپ اس گاڑی کو لینا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آنر کا نمبر موجود ہے، وہاں سے آپ نے نمبر اٹھا کے سیدھا اس کے ساتھ رابطہ کرنا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔